अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे। तो जी सुबह का वक्त था और ये मैंने एक ही दिन पे सारी वीडियो शूट की थी। मैंने कहा कि आप लोगों को मैं इसी पे वॉइस ओवर करके वीडियो प्रोवाइड कर सकूँ। तो यहाँ पे मैं बेड साफ़ कर रही हूँ, बेड शीट कर रही हूँ। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मेरी सिस्टर के घर पे काम वाले भाई आते हैं, तो वो सारी चीज़ें सारी ओके करके जाते हैं। लेकिन मुझे वीडियो बनानी थी, इसलिए मैंने ये थोड़े बहुत हिल-जुल की, क्योंकि बंदा फ़ारिग बैठ के अपने वक्त को ज़ाया करता है, और इसलिए फिर मुझे थोड़ा बहुत वीडियो भी शूट करनी थी। तो आज हर हाल में इंसान को अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह आज काफ़ी बेहतर हालात में हूँ। एक वक्त ऐसा भी आया था, और लाइफ का वो पार्ट मैंने कभी आपसे शेयर ही नहीं किया। एक ऐसा फ़रिश्ता मेरी ज़िंदगी में शामिल कर दिया था अल्लाह ताला ने, जिसने 3 दिन भूखे प्यासे बच्चों के लिए समझ लें कि एक फ़रिश्ता अल्लाह ताला ने भेज दिया था। 3 दिन भूखी थी, 3 दिन भूखे प्यासे थे। ये तब की बात है कि जब हम लोग पुराने घर में से जो हमारा अपना घर नहीं था, रेंट का था। हम लोग जॉइंट फैमिली सिस्टम थे, और वहाँ से जब हम एक रूम में, साइड वाले रूम में शिफ्ट हो गए थे, यानी कि मेरा चूल्हा अलग हो गया था। तो उस टाइम की ये बात है। और जब मैं अलग हुई थी, तो यानी कि मेरे पास किचन का कोई भी सामान नहीं था। जैसे कि मैंने बताया कि सारी चीज़ें अब्बू ने दी थी, लेकिन लोगों ने किचन का कोई भी चीज़ लेने नहीं दी कि हमारे पास सब कुछ है, हमारे पास सब कुछ है, ये कह के कि कहीं ना कहीं हम अजियत देते रहें, कोई एक ताना देते रहें कि इसके पास किचन का सामान मौजूद नहीं है। खैर बहरहाल अल्लाह ताला की ज़ात बड़ी बेनियाज़ है। मेरे पास किचन का वाक़ई में कोई सामान नहीं था। जब मैं शिफ्ट हुई हूँ, मेरे पास ना तवा था, ना कोई चम्मच थी, ना कुछ था, ना कुछ था। लेकिन अल्लाह ताला अपने बंदों के लिए जो वसीले बनाता है, मैं कहती हूँ अल्लाह ताला कुन फ़यकुन है। जब अल्लाह ताला से बढ़ के मैं कहती हूँ कोई ज़ात नहीं जो आपकी मदद कर सके, जो आप पे रहम खा सके, तरस खा सके। अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं बहुत अच्छे हालात में हूँ। अल्लाह ताला ने ऐसे-ऐसे दिन भी मुझे दिखाए, मैंने ऐसे-ऐसे दिन भी देखे कि अल्लाह ने मेरे लिए मौज़े भी किए। एक ऐसा फ़रिश्ता अल्लाह ताला ने मेरी ज़िंदगी में भेजा, आज मैं उसका ज़िक्र आप लोगों के साथ करने लगी हूँ। कि जब मेरे बच्चे हम लोग अलग हुए थे इस कमरे में, उस वक़्त मेरे पास एक चूल्हा भी नहीं था। 2 से 3 दिन के बाद काशिफ़ चूल्हा लेके आए थे, और फिर उस चूल्हे पे पकाती मैं क्या कि मेरे पास बिल्कुल कोई हांडी, कोई चम्मच नहीं था। 3 दिन मैंने बच्चों को एक ही गिलास था जिसमें मैं दूध डालकर हाथ पर ब्रेड रखकर बच्चों को खिलाती थी। वो भी दिन थे, अल्लाह ताला ने उन दिनों से भी निकाला। आज अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास किचन की हर चीज़ मौजूद है। लेकिन वो जो वक्त था ना, वो ऐसे वक्त आपको कभी भी नहीं भूलते जो आपने बड़ी अजियत में काटे हों। ये एक लाइफ का वो पार्ट है जो मैंने कभी आपसे शेयर नहीं किया। तो मेरे बच्चे 3 दिन भूखे थे, यानी कि नहीं खाते थे वो ब्रेड के साथ, दूध के साथ कुछ डबो कर इस तरह से खाना, लेकिन उनको उस तरह से वो सही खाना नहीं खा पा रहे थे। 3 दिन से पराठे की ज़िद कर रहे थे कि मम्मा रोटी बना दें, बस कर दें, ब्रेड से थक गए हैं, रोटी बना दें। और मैं यही सोच के पागल हो जाती थी कि मैं किधर से रोटी बना के दूँगी। मेरे पास तो तवा भी नहीं है, मेरे पास तो कोई बर्तन भी नहीं है, आटा गूँधने के लिए भी कोई बर्तन नहीं है। कहते हैं ना कि ज़ालिम जो होता है ना, वो ज़ुल्म हर तरह से करता है, लेकिन इंसाफ़ अल्लाह ताला करता है। सिर्फ़ अल्लाह की ज़ात है जो आपको इंसाफ़ देती है, और अल्लाह की ज़ात आपकी मदद भेजती है। वही किया अल्लाह ताला ने। अल्लाह ताला ने मुझे मदद भेजी। मैं तीसरे दिन, जब मैं बहुत ज़्यादा, बच्चे भी भूखे थे और मैं ख़ुद भी बड़ी परेशान थी उनको लेकर। तीसरे दिन मैं नीचे, हमारे नीचे वाले पोर्शन में रेंट पे एक मेरी बहुत ही प्यारी सिस्टर सदफ़ रहती थी, जिन्होंने मुझे फ़रिश्ते की तरह हर चीज़ में मेरी सपोर्ट की थी, और अल्लाह ताला का वो फ़रिश्ता ही थी मेरे लिए। मैं जब उनके पास गई, तो उस टाइम क्योंकि मेरे पास फ़ोन तो था नहीं, मेरी अम्मी वग़ैरह से मेरी बात बहुत होती ही नहीं थी, फ़ोन ही नहीं था। तो ये है कि मैं सदफ़ आंटी के पास गई नीचे, मैंने उनसे बात की कि मेरे बच्चे 3 दिन से भूखे हैं, मेरे पास कोई बर्तन नहीं है, मैं क्या करूं? या तो आप मेरी अम्मी को मेरा नंबर मिला दें, कॉल मिला दें, कि मैं उनसे कहूं कि वो मुझे कुछ बर्तन दे दें। तो जब मैंने उनके घर बैठ के अपनी अम्मी से बात की, उनका फ़ोन यूज़ किया, तो उन्होंने मेरी अम्मी से बात करवाई। और बस अल्लाह ताला ने ऐसा दिन दिखाया है ना, फिर भी मैं कहती हूँ कि अल्लाह का आज लाख लाख शुक्र है कि मैं बहुत अच्छे हालात में हूँ। फिर मैंने अपनी अम्मी से बात की, और मैंने अपनी अम्मी को बताया कि मेरे पास ना बर्तन नहीं है अम्मी। मेरी अम्मी उस वक्त, मेरे अब्बू और अम्मी कोई इतने अमीर लोग नहीं हैं। मैंने आपको बताया कि वो सरकारी मुलाजिम थे अब्बू, और अम्मी के भी इसी तरह माशाल्लाह से मेरी 4 बहनें थीं। लेकिन अम्मी ने मेरी
کوئی سامان کی کمی میرے لیے نہیں چھوڑی. امی میری فوت ہونے سے پہلے ساری چیزیں مجھے دے کے گئی, ایک ایک چیز, ایک ایک برتن, جو ضرورت ہوتا ہے لڑکی کو کچن میں. کیونکہ میری امی کو پتہ تھا کہ ساری زندگی اس نے یہ تانے سنے ہیں کہ ماں نے تمہیں چمچ بھی نہیں دیا. پھر میری امی نے کیا کیا کہ میری امی نے تو خیر سامان وہاں سے خریدنا شروع کیا, لیکن فی الوقت میرے پاس کچھ بھی نہیں تھا. تو جب میں وہاں سے اٹھ کے آنے لگی تو صدف آنٹی نے بولا کہ بیٹا میرے کچن میں ایکسٹرا چیزیں پڑی ہیں, تمہیں جو چیز چاہیے تم یہاں سے لے جاؤ, تمہاری امی جب لے آئیں گی تو خیر ہے تم واپس کر دینا, لیکن ابھی فی الحال تم اپنے بچوں کو بھوکا نہ رکھو. ساتھ میں انہوں نے مجھے برتن تو دیے ہی دیے, توا بھی دیا, ہر چیز دی, روٹی بیلنے والا ہر چیز انہوں نے مجھے دیا, آٹا گوندنے کے لیے برتن دیے, چائے بنانے کے لیے برتن دیے. میں کہتی ہوں انہوں نے مجھے کوئی ایسا برتن نہیں تھا جو ضرورت کے مطابق انہوں نے مجھے چھوڑ دیا ہو. کپ دیے, انہوں نے ہر چیز دی, اور میں ان کا یہ احسان کبھی بھی نہیں بھولوں گی. اس کے بعد کیا ہوا جی, انہوں نے مجھے کھانے کے لیے بھی ساتھ میں کچھ انہوں نے کھانے بنا کر رکھے ہوتے ہیں ایکسٹرا فریج میں, تو انہوں نے وہ بھی دیے کہ سدرا یہ بھی لے جاؤ, تمہارے بچوں کے اور تمہارے کام آئے گا. تو اللہ تعالیٰ نے میرے لیے ایسے ایسے فرشتے بنا کر میری پوری زندگی میں بھیجے. میں اللہ تعالیٰ کا جتنا شکر ادا کروں کم ہے, کہ ظالموں کی کمی نہیں ہے اس دنیا میں, لیکن اللہ تعالیٰ جب اپنا بندے پہ احسان کرنے پہ آتا ہے نا, تو میں کہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو غیب سے فرشتے بھیجتا ہے, غیب سے مدد بھیجتا ہے. آپ کے گمان میں بھی نہیں ہوتا کہ آپ کتنی پریشانی میں ہیں, اللہ تعالیٰ کہاں سے آپ کے لیے وسیلے بناتا ہے. تو پھر میں جب اوپر آئی اپنے بچوں کے لیے, میں نے ان 3-4 دن کے بعد جب پراٹھا بنایا, میرے بچوں نے رچ کے پراٹھا کھایا, ساتھ چائے بنائی, اور میں اتنی خوش ہوئی, اور میں نے اللہ تعالیٰ کا شکر بھی ادا کیا. اور میں ان کا یہ احسان کبھی بھی نہیں بھولوں گی کہ انہوں نے میرے لیے یہ ایک بہت بڑی نیکی کی, اور صدقہ جاریہ کے طور پہ انہوں نے مجھے میری ہمیشہ ہیلپ کی. اس کے بعد پھر کچھ دن کے بعد میری امی نے میرا سارا سامان خریدا ہوا تھا, جو چیزیں ضرورت ہوتی ہیں, پلیٹیں, چمچ, ہر چیز وہ لے کے آئیں. پھر کچھ عرصے کے بعد میری امی نے پھر اور مجھے تھوڑا ایکسٹرا سامان خرید کے دیا, پتیلے شتیلے, ہر چیز میری امی نے, نان اسٹک کے برتن, کوئی چیز کی کمی نہیں چھوڑی. ساتھ ساتھ میری امی مجھے خرید کے ہر چیز دیتی رہی, کیونکہ میرے پاس تو 1 روپیہ بھی نہیں ہوتا تھا, نہ میں نے کاشف سے کبھی کچھ مانگا, اور نہ میں نے بوجھ بنی میں کسی پہ. بس میری امی مجھے سپورٹ کرتی تھی, اور صدف آنٹی نے میرا بہت ساتھ دیا, بہت زیادہ. سمجھ لیں کہ وہ میری زندگی کا ایک فرشتہ تھیں. میں نے اپنے بچوں کو جب وہ وقت بھی کاٹا ہوا ہے کہ میں نے اپنے بچوں کو بھوک میں سسکتے ہوئے بھی دیکھا ہوا ہے. پھر سے جب صدف آنٹی نے ابھی مجھے پھر سے مشکل میں, پریشانی میں دیکھا, تو انہوں نے مجھے فون کیا, میسج کیے, سدرا کہاں ہوں, میں بہت پریشان ہو گئی تمہارے لیے. اور پھر انہوں نے مجھے بہت ہمت دی, بہت زیادہ ہمت دی, اور انہوں نے پھر سے مجھے ایک بہت پیاری سی بات کہی جو میں آج آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. ہمت نہیں ہارنا, کمزور نہیں پڑنا. تمہیں پتہ ہے چیزیں آسان ہونے سے پہلے مشکل ہو جایا کرتی ہیں, یہ معجزات ہونے سے پہلے ایسے لمحات بن جاتے ہیں. اور پتہ ہے ایسا کیوں ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ بندے کو آزما رہا ہوتا ہے. وہ جو تم کہتے ہو نا کہ تمہیں بھروسہ ہے اللہ تعالیٰ پہ کہ وہ عطا کرے گا, تو اللہ تعالیٰ تمہارے اس بھروسے کو آزماتا ہے کہ کیا مشکل دیکھ کر ٹوٹ گیا وہ بھروسہ, یا ابھی بھی قائم ہے. ایسے حالات میں قائم رہنا, اپنے بھروسے کو قائم رکھنا. اگر آج سب تمہارے خلاف جا رہے ہیں, تو کل تمہارے لیے معجزات کا تحفہ اللہ تعالیٰ نے چن رکھا ہے. بے شک ان کی اس بات سے میں ایگری کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے میرے لیے کچھ بہتر چنا ہوا ہے. اور ہمیشہ ہمیشہ سختیوں کے بعد, پریشانیوں کے بعد اللہ تعالیٰ مجھے بہت بڑے بڑے تحفوں سے نوازتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ میرے معجزات کیے ہیں, ہمیشہ مجھے اللہ نے مشکل میں ڈالا اور معجزے کر دکھائے, اور پھر کہا بتا تیرا میرے سوا کون ہے اس دنیا میں. میں کن فیکن ہوں, اور میں جو چاہتا ہوں وہی کرتا ہوں. ہم اکثر بندوں پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں نا, کہ بندہ امید لگاتے ہیں کہ فلانا بندہ ہمارے لیے اچھا ہو جائے, یا فلانا ہمارے لیے ہم یوں کر کے دیکھ لیں, یوں کر کے دیکھ لیں. لیکن میں کہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ آپ سے بنا کسی مطلب کے اتنی محبت کرتی ہے, وہ آپ کے انتظار میں ہوتی ہے کہ بندہ میری طرف کب رجوع کرتا ہے. اور بس رجوع کرنے کی دیر, اللہ سے مانگنے کی دیر, اللہ تعالیٰ اپنے معجزات دکھانا شروع کر دیتا ہے. مجھے اپنے رب پہ پورا یقین ہے. آج میں اگر مشکل کی اس آزمائش میں ہوں, تو اللہ تعالیٰ نے میرے لیے بہت بہتر لکھا ہے. انشاءاللہ دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ پھر سے حاضر ہوں گی نئی ویڈیو کے ساتھ. آج کی ویڈیو سے آپ لوگوں کو میری موٹیویشن سے کیا سیکھنے کو ملا, مجھے کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا. میں ہمیشہ آپ لوگوں کے کامنٹس پڑھتی ہوں, اور بہت بہت خوشی ہوتی ہے آپ لوگ مجھے اتنا اپریشیٹ کرتے ہیں.
جتنے بھی چینلز اس وقت مجھے سپورٹ کر رہے ہیں، میرے ویڈیو کے نیچے کامنٹس کر رہے ہیں، میں سب کے میسیجز ریڈ کرتی ہوں. مجھے میں کس طرح سے شکریہ ادا کروں یہ تو مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا، لیکن آپ لوگ بہت اچھے ہیں، آپ سب میری یوٹیوب فیملی بہت اچھی ہیں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.